الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا قال النبي صلى الله عليه وسلم إننا دعيت لمدمم مكارم الأخلاق أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز سامعین کرام آج رجب الاول کی 12 تاریخ ہے دنیا کے بہت سارے ممالک میں مسلمان بڑے جوش اور خروش کے ساتھ جذبے کے ساتھ یہ سمجھ کر کے آج عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے بہت ساری چیزوں کا اہتمام کرتے ہیں جلوس نکالے جاتے ہیں جلسے کیے جاتے ہیں اور ایک دوسرے کو مبارکبادی دی جاتی ہے عید کا تمام اور عید کا ماحول بنایا جاتا ہے بلڈنگوں کو عمارتوں کو مسجدوں کو مدرسوں کو سڑکوں کو متعین کیا جاتا ہے اور روشن کیا جاتا ہے اور یہ سمجھتے ہیں عاشقان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عشق اور محبت کا ثبوت دے رہے ہیں اور جو لوگ یہ کام نہیں کرتے یہ سمجھا جاتا ہے کہ وہ غداران رسول ہیں دشمنان رسول ہیں بڑی بدقسمتی کی بات یہ ہے جتنے لوگ یہ کام کرتے ہیں کرنے والے ہیں سب سے لے کر فیض تک آپ غور کریں شریف متحرکی اور اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حرف اور اسلام کی کوئی نشانی ان کے اندر
جلسے اور جلوس کے لیے شاید انٹرویو ہونا ہوگا، سلیکشن ہونا ہوگا، اس میں جو نمازی ہوگا جس کے پیشانی پر نماز کا بیٹھا ہوتا ہے، روٹی ہوتی ہے، اسلامی لباس ہوتا ہے، اور اصحاب کرام اولیاء کرام کی شرط جن میں دکھائی گئی ہے، لگتا ہے کہ انٹرویو میں ایسے لوگوں کا کامیابی نہیں ہوتا، تو بالکل سفر کرتا ہو، یہود نصارہ کا لباس پہنتا ہو اور جمعہ اور جماعت میں ماں کے مرنے پر بھی اشتہار بھی لاگی ہو، ماں کو باپ کا ارادہ مسجد میں رکھا ہوا ہو، باہر کھڑا ہوا ہو، ایسا آدمی ایسے گھنٹے اور جلوس کے لیے افضل مقام ملتا ہے، اس کو افضل درجہ ملتا ہے۔ دیکھیے ان جلوس میں کتنے جلد حدیث ملیں گے آپ کو، بخاری پڑھانے والے کتنے جلد تفصیل ملیں گے، کتنے امام ملیں گے، کتنے حدیث ملیں گے، کتنے داعی ملیں گے اور کتنے مبلغ ملیں گے۔ ٹرمپٹ جلانے والا، روی جلد کرنے والا، گالیاں دینے والا، بدمانی کرنے والا، میرے
کی بلندی آپ اپنی شان کے ساتھ آپ اپنے مقام کے ساتھ آپ اپنے مرتبے کے ساتھ بنائے اسی لیے آنے والی سلام و سلام کے بجٹ کرنے کے اندر جب لوگ کو پھیلا گیا بسنے آنے والی سلام و سلام کیا نہ کوئی سچا پیدا ہوا نہ کوئی پیڑ پیدا ہوئی نہ کوئی نسل چلی نہ کوئی دنیا آباد ہوئی اگر آنے والی سلام و تقریب نے اور لکھا ہوا دیکھا نسل انسانی کے پہلے انسان حضرت آدم جب سوارا آنکھوں کو کھولا تبھی اللہ کے نے پاک کر لگا جنت کے نام دوارے پر لکھا ہوا دے دیا اور افغان نبی کر سمجھ یہ نہیں کہ آپ پیدا ہوئے تو آپ کا اثر بدل ہوا آپ کے نور کی جب تبدیل ہوئی مقدمین ترجمہ بیان کرتے ہیں وہ افغان ہم آپ کے ذکر کو بلند کرتے رہیں گے بلند کرتے رہیں گے کب سے جب کہ آپ کی تبلیغ ہوئی تبلیغ کب ہوئی اگر اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی سب سے پہلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کے نور مبارک کو پیدا کیا اور اس وقت سے لے کر آج تک اس لمحے تک ہم تمہارے ذکر کو بلند کرتے رہیں گے اور سلمان صاحب کا خوب مرائے والا میں کتابوں کی چمک کو ختم کرنا چاہتا ہوں
जो सूरज की रोशनी को खत्म कर सके, चांद की चांदनी को खत्म कर सके, सितारों की चमक को खत्म कर सके, उमर की नहर को खत्म कर सके, हवाओं के रुख को मोड़ सके, समुद्र के तूफान और दरिया को खत्म कर सके, और इस जलदरे को अपने पंजे से खत्म कर सके। कहीं करता है लोग नए के पागल को दीवानी हॉस्पिटल में डाल करो, पागल खाने में दाखिल करो, ये अपने ऊपर से खुदा के बड़ा जगह सूरज की किरणों को खत्म करना चाहता है। मेरे कैसे को चला रखी न करो, अल्लाह
जिस नदी के अल्लाह हर तरीके के साथ नजर आते हैं, तो बिल्कुल ऐसा कपड़ा कोई अल्लाह के कुरान से टक्कर लेगा, कोई अल्लाह के कुरान से हमला करेगा। सारा अजीब नफर आया क्या हुए Yeah.
Yeah.
مکے کے اندر کہتے ہیں جب سیرت کا بیان ہوتا ہے میراج کا بیان ہوتا ہے آپ انسان ہے کہ بڑا آنا ہے کا نکل آپ میراج لے کے آپ نوکری ہوئی ہے آپ کے لیے
बिना पैसे काम हो गए तो कहा जमा नहीं दे हमने इस माल के मालूम को पकड़ने के उपाय
جمعہ میں نظر نہیں آئے جہاں مسجد کا امام کا نظر نہیں آئے اگر بڑا امام تھا ایک آدمی حج کے لیے گیا ہو اللہ کے لیے بتاؤ حج نظر ہم کے لیے گیا ہے ہر بار تو میدان میں آیا نہیں ہر بار کی آ گئی اس کے بغیر حج نہیں ہوتا الحج الحر کا بہت لڑتا اگر ایک سیکنڈ لیے میں آئی ہر بار سے میں نہیں اٹھا ہے تو صاحب نہیں ہوگا زمین میں جاتا ہے
Not
हम चले पर आप टूट जाए, हम पूरी भेजने पर आप टूट जाए, हम बात करें पर आप टूट जाए, मुझे मानो अल्लाह के लिए हर जगह के मकसद को चलो कि दुनिया में कहीं चीज भी है जो नमाज में भी होती है वो है मुसलमान का इलाज का इलाज है तो कहा ये सब आए ये करना पड़ेगी सौ आदमी है मुजाहिदीन पचास आदमी या तीस आदमी उन्होंने नमाज पढ़ी अच्छे आदमी के हाथ में अच्छे आदमी के हाथ में लगे हुए हैं अपने तीस आदमियों ने एक रकात नमाज पढ़ी नमाजी के लिए दो रकात लौटी अच्छे चले गए नमाज में चलना सवाल गुजारी मेरे लिए व्यक्ति है लाभ है Thank you.
हफ्ते में चार रोज और चार लोग पढ़ाई पे आ रहे हैं, अगर मेरे बच्चे का बच्ची का नाम बरोबर नहीं, क्या नाम रखा? हमने समझा कि सीधा नाम किया होगा, क्या नाम किया होगा? हमने समझा कि सारे नाम किया होगा, फिल्म और गाँव का नाम किया होगा। नहीं, अगर बच्चे का नाम है, बच्ची का नाम गुंजू है, जैनब है, और बच्चे का नाम हुसैन है, और बच्चे का नाम इब्राहिम है, यहिया है, आदम है। नाम अगर ऐसा बोले नहीं, गुरु बोली ये नाम का क्या तरीका बैठा है, वो जरा रखा। मैं कहता हूँ बच्चे की बात है, अगर कोई ये नाम रखे आदम नाम रखने की वजह से बच्चा जल्दी लिखा बच्चों के बारे में।
زمین جلی اٹھو یا زمین میں ملمت ہو جاؤ گے. کتنا تم زمین میں ملمت ہو, کتنی بڑی اپارٹمنٹ بناؤ, کتنے بڑے کمرے بناؤ, کتنی پراپرٹی بناؤ, Thank you.
یہ رب کے کلام کی تلاوت کو نہیں پہچانا، یہ رب کے نام کے ذکر کی مجلسوں کو نہیں پہچانا، ایک مرتبہ آ کر دیکھو یہ دنیا تمہارے سامنے پیشاب سے ستر لگنے لگے گی۔ Yeah.